علامہ ناصر مدنی بڑی مصیبت میں پھنس گئے ہیں. جی ہاں، ناصر مدنی وہی ہیں جن کی ڈبنگ کر کے ٹک ٹاک بنایا جا رہا ہے. ہن تے ایڈے امترے نے لوگ کئیاں منڈیاں موٹر سائیکلوں دیاں لائٹاں مگر لکھیا ہوندا جانو تیرے مگر رولتے گئے پر چس بڑی آئی ہے ڈب کے مرن دا مقام. علامہ ناصر مدنی کس مصیبت میں پڑ گئے ہیں یہ ہم آپ کو اس ویڈیو میں بتاتے ہیں. پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں. ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ ٹک ٹاک پر علامہ ناصر مدنی کی ڈبنگ کی کچھ ویڈیوز، پھر اس کے بعد آپ کو اندر کی کہانی بتائیں گے کہ ناصر مدنی صاحب کس مصیبت میں پھنس گئے ہیں. تے میں پورے تقریباً گیا تے میں کسے بندے دا ویٹ کر رہا سا، بھی وہ آندا انہوں راہ دا پتہ ہے، میں کھلاری نا، ایک بابے نے ٹی آر لدے سی تے او سدھی کار دے وچ گیٹ پورا ہی پاڑ دتا. میں گڈی دے وچوں باہر نکلیا تے میں کہا ہاں بابا، کہندا پترا ٹی آر ہی لے لا، میرے کو تے ہور کچھ نہیں. اللہ دے نام منڈیاں دے واسطے نہیں چل دے، قسمیں شلٹا لا کے نماز پڑھنا. اگلے دن مینوں سوال آیا، مولوی جی ٹروجر چ نماز ہوندی ہے؟ میں کہا اگلے دی تے ہوندی، پچھلے دی کوئی نہیں ہوندی. ایک کھوتی جڑی جا رہی سی، میں تقریر کر کے جا رہا سا تے او دے اوتے لکھیا تیرے مگر رولتے گئے پر چس بڑی. میں گڈی کھڑاری، میں گل سن، کہندا جی مولوی صاحب میں کیوں رولنا کیے، تو ریڑی تے بیٹھا تو رب ہی رولیا ہے. آپ بھی یقیناً مسکرا رہے ہوں گے. اب آپ کو بتاتے ہیں کہ علامہ ناصر مدنی کس مصیبت میں پھنس گئے ہیں. سوشل میڈیا پر مشہور علامہ ناصر مدنی کے خلاف اندراج مقدمہ کی درخواست دائر ہو گئی. سیشن عدالت نے مبینہ طور پر غلیظ زبان استعمال کرنے پر مذہبی سکالر ناصر مدنی کے خلاف دائر درخواست پر ڈائریکٹر ایف آئی اے کو طلب کر لیا. ایڈیشنل سیشن جج سیف اللہ ہنجرا نے شہری عبد الرحمان کی اندراج مقدمہ کی درخواست پر سماعت کی. درخواست گزار کی جانب سے پیش ہونے والے سلیم چودھری ایڈوکیٹ نے موقف اپنایا کہ ناصر مدنی سوشل میڈیا پر اسلام کی تعلیمات دے رہا ہے. وہ مختلف اجتماعات، مساجد میں خطاب کے دوران گھٹیا اور بیہودہ زبان استعمال کرتے ہیں. درخواست گزار نے یہ بھی کہا کہ ناصر مدنی کی طرف سے بیہودہ زبان کے استعمال سے اسلام کا نام بدنام ہو رہا ہے. ان کے ایسے بے لوغ اور بے معنی خطبات سوشل میڈیا پر اپلوڈ کیے جاتے ہیں. درخواست گزار نے مذہب کو بدنام کرنے پر ان کے خلاف فوجداری کارروائی کا حکم کی استدعا کی ہے. عدالت نے اس معاملے پر ایف آئی اے کے ڈائریکٹر کو 22 جنوری کو طلب کرتے ہوئے درخواست پر مزید سماعت ملتوی کر دی. سیشن عدالت میں دائر درخواست میں مذہبی اسکالر ناصر مدنی پر فیس بک، یوٹیوب اور ٹک ٹاک پر غلیظ زبان استعمال کرنے کا الزام عائد کیا گیا ہے. اللہ نہ کرے بھائی وکاس واقع جوانی چی بندہ چلے جائے تے قبر جدو فرشتے آن کیا کرما ربو کا، تے جدو یہ کلائی ویکھنی تو نہ آکھنا یہ دا کس حساب لانا انٹرنیشنل بغیرتا آیا ہے. پلیز سبسکرائب چینل 9 نیوز ویب ٹی وی اینڈ ڈونٹ فرگیٹ ٹو کلک دا بیل آئیکن. تھینکس.